बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप लोगों को मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी जो कि मैंने चंद दिन पहले जो है वो पब्लिक की थी, और मैंने आपको बताया था कि कुरान मजीद की एक आयत ऐसी भी है कि अगर आप उसको अपने घर के ऊपर लगा लें, अपनी बड़ी बिल्डिंग है या अपने घर के किसी अंदरूनी दीवार में लगा लें और उस आयत को 31 टाइम्स रोज़ाना उसका विर्द करें, तो नाज़रीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बेइंतहा ताकत अता फ़रमाता है और तमाम लोग ऐसे हो जाते हैं कि उनके ऊपर आपका कंट्रोल हो जाता है। और आप अगर बड़े कमज़ोर हैं, अगर घर में कोई आपको दबा के रखता है, आप शरीफ़ुन नफ्स इंसान हैं या ऑफ़िस में या किसी भी फैक्ट्री वगैरह में, तो आप बेशक ये आयत लिख के अपनी जेब में भी रख लें और इसका विर्द भी करते रहें, तो यकीन करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको क्या क्या ताकतें अता फ़रमाता है। और उस आयत का रेफरेंस मैंने आपको दिया था कि रावलपिंडी सदर में PIA के ऑफ़िस के पीछे, जो कि मेन शाहराह है, उस PIA के ऑफ़िस के पीछे एक बिल्डिंग है जिसका नाम है आर्मी वेलफेयर ऑफ़िस जो है, तो वहाँ पर ये आयत बिल्डिंग पे लगी हुई है। तो लोग हैरान हो गए, रावलपिंडी सदर में रहने वाले, उन्होंने ये कहा जी कि हमें नहीं पता चला था कि हम रोज़ाना ये बिल्डिंग देखते हैं और हमें आइडिया नहीं था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत में इतनी ताकत रखी हुई है कि ये राज करते हैं। जो भी बंदा इस आयत का इस्तेमाल करता है, इस आयत पे यकीन रखता है, इस आयत का वजीफ़ा करता है या इस आयत का विर्द करता है, मैंने पिछली वीडियो में बड़ी डिटेल से बता दिया था। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, मैं इस दुनिया का पहला ऐसा बंदा हूँ जिसने तमाम पीरों को, फ़कीरों को, तमाम लोगों को बताया था कि इस आयत में इतनी ताकत है, इस आयत का ताकत का इस्तेमाल आप भी करें तो आप रूल करेंगे। अगर कोई आपको तंग करता है, आप घबराते हैं ऑफ़िस में, घर में, फैक्ट्री में, या जैसे मतलब होता है ना, घर में भी बाज़ दफ़ा शरीफ बच्चों को जो है वो दूसरे जो होते हैं बड़े बड़ा सताते रहते हैं, तो जॉब में भी, फैक्ट्री में, जहाँ आप काम करते हैं, परदेश में हैं, लोग आपको दबाते रहते हैं। और पाकिस्तानी गरीबों को तो वैसे ही पूरी दुनिया में दबाया जाता है। लेकिन नाज़रीन, इस आयत की ताकत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या फ़रमा दी, तो वो आयत आपको मालूम है। मैं आपको बहुत और सारी आयतें ऐसे ही बताने जा रहा हूँ इस वीडियो में। यकीन करें कि इसलिए कि मेरे जैसे बंदा जिसकी अभी दाढ़ी मैंने अभी तक नहीं रखी, लेकिन इंशाल्लाह मैं रख रहा हूँ, और आपको इंशाल्लाह बहुत जल्दी मेरी वीडियोस दाढ़ी में मिलेंगी और अच्छी भली दाढ़ी में मिलेंगी इंशाल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल से। लेकिन मुझे कुरान पाक में गौर करने का बहुत शौक़ है। मैं हमेशा जब एक आयत खोलता हूँ, कुरान को खोलता हूँ, तो मैं ये भी देखता हूँ कि अल्लाह की हिकमत क्या है कि ये सफ़ा खुला है और मेरी नज़र इस आयत पे पड़ी है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे क्या बताना चाहता है। मैं सारी ज़िंदगी अपनी ऐसे ही गुजार रहा हूँ और मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह मुझसे आज क्या बात करना चाहता है। तो ये जैसे ही मतलब सूरह लुक़मान की आयत नंबर 20 ये मैंने खोली तो मेरे सामने आई, तो फिर मैंने कहा वाकई ये आयत आज मेरे सामने आ गई है, क्या वजह है। तो फिर मैंने देखा कि ये आयत तो मैंने वहाँ भी लिखी हुई देखी है इस बिल्डिंग पे, और देख लें कि माशाल्लाह पाकिस्तान में जो है वो किस कदर रौब दबदबा है आर्मी का। अल्लाह रखे, हर आर्मी का अपने मुल्क में होना चाहिए। तो नाज़रीन, दुनिया में भी अल्लाह रखे ताकि हम लोग बचे रहें किसी भी दुश्मन से। तो नाज़रीन, इस आयत के अलावा मैं आपको और बहुत सारी आयतें आज बता रहा हूँ जो कि ज़िंदगियाँ तब्दील कर देती हैं, मोजज़ात आपकी ज़िंदगी में लेके आ जाती हैं। मोजज़ात, ट्रू मानों में मोजज़ात। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप समझते हैं कि कोई बंदा आपको तंग कर रहा है और आप शरीफ़ुन नफ्स हैं, बहुत ही आप समझ लें कि आपके ऊपर इल्ज़ामात पे इल्ज़ामात लगाए जाते हैं, आपको बुरा भला कहा जाता है, आपको वो कहते हैं जी कि हम आपको नहीं छोड़ेंगे, और कोई आपकी मदद करने को भी तैयार नहीं है। मुखालिफ पार्टियां बहुत भारी हैं, वो लोग अमीर हैं, आपको तंग करते हैं, या कोई भी मुकदमात हैं वग़ैरह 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 वग़ैरह। तो यकीन कीजिए कि आप अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की गैबी मदद चाहते हैं ना, गैबी मदद आपको मिले और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका दोस्त बन जाए और आपकी मदद करे, तो आपने सिर्फ़ ये वाली आयत 70 बार रोज़ाना पढ़नी है। क्या? हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, नेमल मौला व नेमन नसीर। बस स्क्रीन पे लिखी हुई आयत, मैं आयतें बताता जा रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट लेते जाइए। आपकी इंशाल्लाह आपको पता चलेगा कि रब्बे करीम ने अपनी इस कुरान पाक किताब में कितनी ताकत रखी हुई है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो यहाँ तक फरमा दिया सूरह अल हशर के जो आखिरी रकू है कि अगर हम इस कुरान पाक को
پہاڑ پر نازل کرتے تو وہ خوف کے مارے ریزہ ریزہ ہو جاتا، کیونکہ اللہ رب العزت تو جانتا ہے کہ اس میں کتنی طاقت ہے۔ تو آپ لکھتے جائیے۔ تو وہ جو آیت ہے جو میں بتا رہا ہوں، جو کہ بلڈنگ پہ لکھی ہوئی ہے، وہ راولپنڈی میں، اور اگر آپ گھر پہ لگا لیں تو آپ سب پہ رول کریں گے۔ وہ کیا ہے؟ ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض۔ یہ آیت آپ کی اسکرین پہ لکھی ہوئی ہے۔ ہمارا واٹس ایپ گروپ جوائن کر لیں گے تو میں آپ کو پرنٹ آؤٹ بھی اس کا دے دوں گا کہ آپ پرنٹ آؤٹ کروا سکیں، کیونکہ بازار میں آپ کو یہ آیت نہیں ملے گی۔ اور ناظرین، آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ آپ کا دشمن کون ہے، کوئی آپ پہ ظلم کر رہا ہے، آپ کے اوپر کیا کر رہا ہے، آپ کے اوپر جو ہے وہ تنگ کرتا رہتا ہے، حسد کرتا ہے، بغض رکھتا ہے، آپ کے خلاف چالیں چلتا رہتا ہے، تو یقین کیجئے کہ روزانہ رات کو یہ پڑھتے پڑھتے سو جائیں۔ یا بدیع العجائب، یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع۔ اگر آپ مکمل اس کو پڑھیں پورے زیر زبر کے ساتھ تو یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، تو یہ پڑھ لیجیے اور پڑھتے پڑھتے سو جائیں۔ خواب میں آپ کو اس بندے کا چہرہ نظر آ جائے گا جو آپ کو تنگ کرتا ہے۔ اور اگر آپ کسی ایسے غم میں ڈھل گئے ہیں جہاں سے نکلنے کا راستہ ٹوٹل ختم ہو چکا ہے، راستہ ہے ہی نہیں ہے، آپ پھنس گئے ہیں، جیسے بندہ مجھدار میں پھنس جاتا ہے، دریا میں، سمندر کی لہروں میں پھنس جاتا ہے، اور کوئی بچانے والا نظر بھی نہیں آ رہا، آپ ایسی کسی پریشانی میں، مشکل میں پھنس گئے ہیں، خواہ وہ مالی پریشانی ہے یا کسی کی دی ہوئی پریشانی ہے، پریشانی تو پریشانی ہی ہوتی ہے۔ یقین کیجئے کہ آپ 40 دفعہ صبح، 40 دفعہ شام کو پڑھ لے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ رب العزت آپ کو ایسے نکالے گا اس پریشانی سے کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، جیسے حضرت یونس علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے مچھلی کے پیٹ سے نکالا تھا۔ یہ حضرت یونس علیہ السلام کی دعا ہے۔ آج تک ایسا ہوا نہیں کہ زندگی میں، دنیا میں، کائنات میں کسی بندے نے اپنے دکھ میں، اپنی پریشانی میں یہ آیت پڑھی ہو اور اس کی پریشانی ختم نہ ہوئی ہو۔ اگر کسی غم کی وجہ سے، کسی عیب، کسی گناہ کی وجہ سے اگر آپ کسی دلدل میں پھنس گئے ہیں، آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کی پکڑ ہو گئی ہے اور آپ کے سارے کام الٹے ہونے لگ پڑے ہیں جب سے آپ نے ایک گناہ کیا ہے، کسی گناہ کرنے کے بعد، تو یقین کیجئے کہ روزانہ 313 بار کی تسبیح کیجئے۔ ایک آیت ہے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ یہ سب آیتیں اسکرین پہ لکھی ہوئی آ رہی ہے، اسکرین شاٹ لیتے جائیے ناظرین۔ انشاءاللہ باذن اللہ تعالی آپ کو ایسے اللہ رب العزت گناہوں سے پاک کر دے گا جیسے پیدا ہونے والا بچہ، اور وہ تمام اللہ رب العزت آپ پر سے، اگر کوئی کسی قسم کے مائنر سے عذاب ہیں بھی ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے۔ یہ ذہن میں رکھ لیجئے۔ آپ کا کوئی کام اٹک گیا ہے، پورا نہیں ہو رہا، کوئی کام آپ کے ایسے اٹک گئے ہیں کہ آپ پریشان ہیں، کہ ایسا لگتا ہے کہ کسی نے بندش لگا دی، رکاوٹ لگا دی ہے، کچھ ایسا ہے کہ پیسے خرچ کرنے پہ بھی آپ کا کام نہیں ہو رہا، خواہ وہ آپ کی فائلز ہیں، آپ کے گھروں کے مسئلے ہیں، آپ کی جائیدادوں کے مسئلے ہیں، آپ کے کسی بھی قسم کے کوئی مسئلے ہیں، تو یقین کیجئے کہ آپ یہ آیت پڑھ لیجئے اور دیکھیے اللہ رب العزت آپ کا کیسے کام کرتا، نوٹ کر لیجئے۔ 100 بار صبح، 100 بار شام پڑھ لیجئے۔ ان ربی علی کل شیء قدیر، یہ پڑھتے جائیے اور دیکھیے اللہ رب العزت کیسا آپ کے جناب سارے معاملے درست کر دے گا انشاءاللہ باذن اللہ تعالی۔ اور کبھی آپ کو ایسا لگے کہ آپ ڈپریشن کی حالت میں چلے گئے ہیں، تھوڑے سے غمگین ہو گئے ہیں، پریشان ہو گئے ہیں، غصہ زیادہ آنے لگ پڑا ہے، گھر والوں کے ساتھ جھگڑے بڑھتے جا رہے ہیں، اور جب بھی آپ کو غصہ آئے یا ایسی کیفیت ہو جائے، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ لیجئے۔ یقین کیجئے کہ اللہ رب العزت آپ کو ایسے نکال دے گا اس میں سے، آپ حیران ہو جائیں گے کہ کیسی پریشانیوں میں سے آپ ایک دم، آپ کے دل سے وہ سارے غبار اور وہ ڈر اور خوف سب کچھ نکل جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور ناظرین، اگر آپ بیمار ہو گئے ہیں، کسی ایسی بیماری میں جو آپ کی ٹھیک ہی نہیں ہو رہی ہے اور آپ بہت ہی پریشان ہو گئے ہیں، تو آپ ایک کام کیجئے کہ شہد لائیے گھر میں، اس کے اوپر 7 بار سورہ فاتحہ پڑھ کر، اور ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ 7 بار سورہ فاتحہ پڑھ کر، اور اس کے بعد 7 بار یہ الفاظ پڑھ کر، کیا فیہ شفاء للناس،
اسکرین پہ سب لکھا ہوا ہے، فیہ شفاء للناس، یہ بات 7 بار پڑھ کے اس کے اوپر پھونک مارے اس شہد کے اوپر، اور وہ یقین کریں ایک ایک چمچ روزانہ پیتے رہیں، آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ آپ کی بیماری، خواہ وہ کینسر تھی، معدے کی بیماری، جس چیز کی بھی بیماری، سب کہاں گئی، کدھر گئی، آپ خود حیران ہو جائیں گے۔ ایسے ایسے معاملے ہیں قرآن پاک کے کہ میں اگر بتانا شروع کر دوں تو 10 گھنٹے کی ویڈیو ہو جائے، لیکن پھر آپ کہتے ہیں ویڈیو لمبی ہو گئی ہے۔ یہ سب کچھ نوٹ کر لیجئے اور اپنی زندگیوں میں اس کو لائیے، پھر دیکھیے اللہ رب العزت کیسے آپ کو انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ آپ کو معجزات دکھاتا، وہ بھی آپ کی آنکھوں کے سامنے۔ الحمدللہ اللہ رب العزت کا احسان ہے کہ اس نے ہمارے دل میں قرآن پاک کی اہمیت پیدا کی، اور ہمیں پتہ چلا کہ یہ تو معجزات کی کتاب ہے۔ جو بندہ اس کا روزانہ ورد کرتا ہے اس کو ان میں سے کسی بھی آیت کی ضرورت نہیں پڑتی۔ جو روزانہ اس کی آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ تلاوت کرتا ہے اس کو کسی بھی وظیفے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے وظیفے خود بخود روزانہ ہوتے رہتے ہیں۔ ثم الحمدللہ۔ جزاکم اللہ خیر۔ اللہ آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔